تاریخ اسلام میں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تبلیغی سرگرمیاں اور پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں مختلف حکمرانوں کو بھیجے گئے خطوط ایمان کی دعوت کا ایک اہم باب ہیں انہی خطوط میں سے ایک خط مقدونیہ مصر کے علاقے کے عیسائی بادشاہ مکوکس کے نام بھی تھا جس نے نہ صرف خط کو تقریم کے ساتھ قبول کیا بلکہ اس کا جواب بھی دیا یہ واقعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت تبلیغ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عدو احترام کی عکاسی کرتا ہے چھے ہجری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف ممالک کے حکمرانوں کو اسلام کی دعوت دینے کے لیے خطوط ارسال کیے ان میں روم کے کیسر ایران کے کسرہ، حبشہ کے نجاشی اور مصر کے مکوکس کے نام خطوط شامل تھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت حاتب بن ابی بلتا کو مکوکس کے پاس بھیجا جو اس وقت اسکندریہ کا حکمران تھا مصر کی سرزمین جہاں دریائے نیل کی زرخیز وادیوں میں قدیم تہذیبوں کے آثار بکھرے ہوئے تھے اس وقت کپتی عیسائیوں کی زیر حکومت تھی اس وقت مصر کا حکمران مکوکس تھا جو ایک دانشمند اور عادل بادشاہ کے طور پر جانا جاتا تھا وہ اپنی رائے کی فلاح و بہبود کا خیال رکھتا تھا لیکن اس کے دل میں سچائی کی تلاش کی ایک تڑپ تھی ایک دن جب مکوکس اپنے محل میں ٹہل رہا تھا اس کے وزیر نے آ کر خبر دی مہاراجا حجاز کے علاقے سے ایک عجیب خط آیا ہے یہ ایک نبی کے نام سے ہے جس کا نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے مکوکس نے حیرت سے وزیر کی طرف دیکھا نبی کیا وہ کوئی پیغمبر ہیں وزیر نے سر ہلایا جی ہاں وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ اللہ کے آخری رسول ہیں مکوکس نے سوچا ہم عیسائی ہیں ہمارے ہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا پیغمبر مانا جاتا ہے کیا واقعی کوئی نیا نبی آیا ہے مکوکس نے خط کو احترام سے کھولا خط میں لکھا تھا اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے محمد رسول اللہ کی طرف سے مکوکس عظیم قبط کے نام جو ہدایت کی پیروی کرے اس پر سلامتی ہو میں تمہیں اسلام کی دعوت دیتا ہوں اسلام قبول کر لو تمہیں دوہرا آجر ملے گا اگر تم نے انکار کیا تو کبتیوں کا گناہ بھی تم پر ہوگا اے اہل کتاب آؤ ایک ایسی بات کی طرف جو ہمارے اور تمہارے درمیان یکساں ہے کہ ہم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کریں اور کسی کو اس کا شریک نہ ٹھہرائیں اگر وہ مو موڑ لے تو کہہ دو کہ گواہ رہو ہم مسلمان ہیں خط پڑھنے کے بعد وہ متاثر ہوا اور کہا میں جانتا ہوں کہ آخری نبی آنے والا تھا لیکن میں سمجھا کہ وہ شام سے ظاہر ہوگا یہ خط بڑی عظمت والا ہے اور اس کے لکھنے والے کو یقیناً اللہ کی خاص عنایت حاصل ہے اس نے حضرت حاطب سے رسول اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پوچھا اور ان کی سیرت سن کر متاثر ہوا مکوکس نے خط کا جواب لکھا اور ساتھ ہی قیمتی تحائف بھی بھیجے جن میں دو کنیزیں حضرت ماریہ گپتیہ اور حضرت سیرین ایک خچر گھوڑے اور قیمتی کپڑے شامل تھے حضرت ماریہ گپتیہ جو بعد میں ام المومنین بنی مکوکس نے جواب میں لکھا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ محمد بن عبداللہ من المکوکس عظیم القبت سلام علیکم میں نے آپ کا خط پڑھا اور آپ کی دعوت سمجھی مجھے یقین ہے کہ آپ ایک عظیم نبی ہیں لیکن میری قوم مجھے اسلام قبول نہیں کرنے دے گی میں آپ کو تحائف پھیج رہا ہوں جن میں دو کنیزیں بھی شامل ہیں ان میں سے ایک ماریا بہت ہی معزز خاندان سے تعلق رکھتی ہیں میں آپ کی عزت کرتا ہوں اور آپ کے پیغام کی قدر کرتا ہوں تاریخی روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ مکوکس دل سے اسلام کی حقانیت تسلیم کرتا تھا لیکن اپنی رایہ کے خوف سے کلمہ نہ پڑ سکا بعض مورخین کا کہنا ہے کہ اس نے خفیہ طور پر اسلام قبول کر لیا تھا لیکن یہ بات قطعی طور پر ثابت نہیں البتہ اس نے حضرت ماریہ گفتیا کو بھیج کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی محبت کا اظہار کیا حضرت ماریہ بعد میں ام المومنین بنی اور ان کے بطن سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے حضرت ابراہیم پیدا ہوئے مکوکس کا یہ اقدام اسلام اور مصر کے درمیان ایک تاریخی ربط کا سبب بنا اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ دعوت دین میں نرمی اور حکمت سے کام لینا چاہیے دشمنوں کے ساتھ بھی ادب سے پیش آنا چاہیے جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا اللہ کی راہ میں کوشش کرنے والوں کو وہ ضرور عزت دیتا ہے مکوکس جیسے طاقتور بادشاہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خط کے سامنے آج دکھاتا ہے اسلام کی سچائی کی واضح دلیل ہے اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک بٹن ضرور دبائیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں ساتھ ہی کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں آپ کا ہر کمنٹ ہمارے لیے قیمتی ہے اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو براہ کرم سبسکرائب بٹن پر کلک کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری نئی ویڈیو سے فوری طور پر آگاہ ہو سکیں آپ کا شکریہ